الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز نوجوانان اسلام بزرگان دین ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں سب سے پہلے اللہ کا شکر ہے اللہ عز و جل نے ماحول کو ٹھنڈا کیا ہے پھر اس کے بعد آپ بھائیوں کا جذبہ ہے اس بارش کی برساتی رات میں آپ لوگ ماشاءاللہ تراویح پڑھنے کے لیے اللہ کے اس گھر میں جمع ہوئے ہیں اور درس کے لیے آپ لوگ حاضر ہوئے ہیں اللہ آپ کو اس کا بدلہ عطا فرمائے قبل اس کے میں میرا درس شروع کروں کل میں نے ایسے ہی مذاق میں ایک بات کہی تھی کہ جو یہ سوال کا جواب دیں گے اسے سعید بھائی انعام دیں گے ماشاءاللہ انہوں نے حقیقت میں انعام لے کر آ گئے ہیں جی ہاں اس وقت یہ چار مینار مسجد و ٹرسٹ کے صدر بھی ہیں الحمدللہ وہ صحیح معنی میں اس لیے کہ حدیث میں ہے کہ جھوٹ مذاق میں بھی کہنا جائز نہیں ہے سبحان اللہ اللہ جزائے خیر دے اگر وہ بھائی مجلس میں موجود ہیں جو کل صحیح جواب دیے وہ آ کر اپنا انعام لے سکتے ہیں اگر نہیں ہے تو کل انشاءاللہ شاید بارش کی وجہ سے آج وہ آ نہیں پائے ہوں گے کل انشاءاللہ اس انعام کو مسجد میں رکھ کر انشاءاللہ ان تک پہنچا دیا جائے گا انشاءاللہ تعالی آج جس پارے کی تلاوت الحمدللہ کی گئی ہے 13واں پارہ ہے پارے کا نام ہے وما ابرئ پہلی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے پہلے پارے کا جو معنی ہے اسے ایک بار ذہن میں بٹھا لیجیے ہر پارے کا انشاءاللہ ایک چیز ہمارے ذہن میں بیٹھ جائے گی اما ابرئ کا معنی ہوتا ہے میں اپنے آپ کو پاک نہیں بتاتا ہوں میں اپنی پاکی نہیں بیان کرتا ہوں سبحان اللہ میں میرے نفس کی پاکی اما ابرئ نفسی 150 پر چار آیتوں کا ایک پارہ ہے مکمل تین تقریباً جو ہے سورتیں اس میں موجود ہیں ٹھیک تین سورتیں الحمدللہ اس میں موجود ہیں ایک حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی نام کی سورت ہے کل ہم نے اس کی 50 پر دو آیتیں کل کے پارے میں ہم نے سنی آج کے پارے میں 50 پر نو آیتیں الحمدللہ موجود ہیں 50 پر دو اور 50 پر نو کل کتنے ہوئے گنیے انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے ایک سورہ ہے پورا سورہ آج الحمدللہ میں دیکھ رہا تھا اور وہ سورے کو بھی یاد کر رہا تھا بجلی کیا نام بجلی چمکتی ہے نا بجلی کے نام سے آج کی نماز تراویح میں ایک سورہ ہے سورہ الرعد اس کا نام کیا ہے سورۃ الرعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بجلی چمک رہی ہے مگر قرآن میں اللہ یہ کہہ رہا ہے بجلی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے لفظ کیا ہے اللہ کا یسبح الرعد بحمدہ والملائکۃ من خیفتہ یہ بجلی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ڈر سے اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے اس وقت اللہ کے رسول نے ہمیں یہ تعلیم دی بجلی جب بھی چمکتی ہے تم ایک دعا پڑھو بجلی چمکنے کی دعا سبحان اللہ 40 پر تین آیتیں ہیں اس پورے سورے کے اندر اس میں 11 نمبر کی آیت بڑی اہم ہے سبحان اللہ کیا نمبر انشاءاللہ اس پر کچھ میں بعد میں کہوں گا تیسری سورت ہے آج جو ہم نے سنی جن کو ہم ابو الانبیاء کہتے ہیں نبیوں کے باپ سبحان اللہ اور امام الموحدین بھی ان کو کہتے ہیں تمام توحید والوں کے امام امام الموحدین ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ان کے نام سے ایک مکمل سورت آج کی نماز تراویح میں الحمدللہ ہم نے سنی ہے اور اس کے اندر 50 پر سبحان اللہ دو آیات اس کے اندر موجود ہیں اس طریقے سے پورے پارے کے اندر 150 پر چار آیتیں اللہ کے فضل و کرم سے موجود ہیں مضامین جلدی میں گناتا ہوں میں مضمون میں تفسیر نہیں کہوں گا اپنے آپ کی پاکی نہیں بیان کرتا ہوں یہ کس نے کہا تھوڑی دیر کے بعد میں آپ کے سامنے کہوں گا دوسرا جو مضمون ہے آج کا نظر لگتی ہے انسان کو
بڑے پیغمبر بہت بڑے پیغمبر اپنے بچوں سے کہتے ہیں پورے بچے ایک دروازے سے ایک ساتھ مت جاؤ, ہو سکتا ہے تمہیں نظر لگ جائے, الگ الگ دروازوں سے اندر جاؤ. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں سے یہ لفظ کہا تھا. ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے نظر لگتی ہے تو کرنا کیا ہے. سبحان اللہ, یہ دوسرا مضمون. تیسرا مضمون, آج اس کی 100% ضرورت ہے. کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا, حالات جس قدر بھی خراب ہو جائیں, بہت بڑا لفظ ہے, حالات کیسے بھی ہو جائیں پھر بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. اس سے خراب حالات کیا ہو سکتے ہیں, سامنے سمندر ہے اور فرعون پیچھے کھڑا ہوا ہے, پورے لشکر کے ساتھ ہے, بس مارنا باقی ہے. ویسی حالت میں بھی نبی کبھی مایوس نہیں ہوتے تھے, کبھی بھی. اور جو مایوس ہوتا ہے اس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وہ کافر ہے. اللہ اکبر, جب تک ہم مسلمان ہیں حالات کتنے بھی خراب ہو جائیں, آج کی نماز تراویح میں سارے قرآن میں وہ آیت کریمہ, مایوس کبھی نہیں ہونا. سبحان اللہ. اس کے بعد ہے سجدے تعظیمی. کیا لفظ, کیا انسان کو سجدہ کر سکتا ہے کیا؟ ہماری شریعت میں, شریعت محمدیہ کے اندر کیا ایک انسان دوسرے انسان کو سجدہ کر سکتا ہے, استاذ کو شاگرد کر سکتا ہے؟ اگر نہیں تو پھر قرآن مجید میں آج کی نماز تراویح میں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے بھائیوں نے سجدہ کیوں کیا؟ اگر یہ جائز نہیں ہے, اگر ایک انسان دوسرے انسان کو, باپ کو بچے, آج بھی میرے ایک اعلی حدیث دوست ہیں, اللہ ان کو قائم دائم اچھا رکھے, اللہ تعالیٰ بہت اچھے انسان ہیں, کہتے ہیں ہمارے والد صاحب جب تک عید میں ہم لوگ جب تک قدم بوسی نہیں لیں گے اس وقت تک وہ نہیں مانیں گے. جی کیا جائز ہے کیا؟ آج کی نماز تراویح میں اس کا جواب ہے. کیوں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں نے کیوں سجدہ کیا, وہ سجدہ کیا تھا, آج اگر کوئی کرنا چاہے تو اس کا حکم کیا ہے, انشاءاللہ تعالی یہ آج انشاءاللہ اللہ پاک نے بیان فرمایا. تیسری چیز, سبحان اللہ, یہ آیت کریمہ ہے 100. کیا نمبر اس کا؟ یہ سجدے کی آیت کا نمبر کیا ہے؟ یاد رکھنے کے لیے آسانی ہوگی آپ کو انشاءاللہ. ایک آیت چھوٹ رہی ہے, اوپر چلتا ہوں میں انشاءاللہ. 90 پر 2 نمبر کی آیت, طاقت ملنے کے باوجود معاف کر دینا. سبحان اللہ, آپ کو کنٹرول ملا ہے, آپ بدلہ لے سکتے ہیں مگر نہیں لینا. طاقت ملنے کے باوجود معاف کر دینا, یہ آج کی نماز تراویح میں اللہ نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے کہا. کیا انسان کبھی زندگی میں موت کی دعا کر سکتا ہے کیا؟ کیا انسان زندگی میں, میری بات غور سے سنو, ایک ایک مسئلہ تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں. جی کیا انسان, 101 نمبر کی آئے, کیا انسان زندگی میں موت کی دعا کر سکتا؟ اگر نہیں کر سکتا, آج کی نماز تراویح میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا کی ہے, توفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین. اے اللہ مجھے مسلمان بنا کر وفات عطا فرما, اور اللہ تبارک و تعالی نیک لوگوں کے ساتھ تو مجھے ملا دے. والحقنی بالصالحین, یہ دعا حضرت یوسف نے جو مانگی, کیا دعا ہے, کیا مانگ سکتے ہیں یا نہیں مانگ سکتے؟ اس کے بعد ایک آیت ہے, آیت نمبر 106, کئی جمعہ کے خطبے اسی ایک آیت پر میں خود دیا ہوں. اکثر لوگ جو اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں اللہ کہتا ہے وہ مشرک ہیں, اکثر لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں مومن کہتے ہیں. آج کی نماز تراوی میں آیت گزری ہے, وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. اکثر لوگ جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مومن ہیں مگر وہ اللہ کہتا ہے وہ مشرک ہیں. سبحان اللہ, یہ کون لوگ ہیں جو اپنے آپ کو مومن کہہ رہے ہیں مگر اللہ کے پاس وہ مشرک ہیں؟ سبحان اللہ. آیت نمبر 106. اس کے بعد بجلی والی میں نے پڑھ دیا تمہارے سامنے, اس کے اندر آیت نمبر 11 ہے. یہ آیت بھی آج سخت ضرورت ہے مجھے بھی اور آپ کو بھی. سبحان اللہ, آیت کیا ہے معلوم؟ مولانا ابو کلام آزاد رحمہ اللہ, اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو کم پیدا کرتا ہے. کیا نام؟ نیند میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں ابو الکلام عبد الکلام میں فرق کر لیں گے بعد میں. میں جس کا نام بول رہا ہوں, جن کا نام بول رہا ہوں, جس کا بھی بولنا غلط ہے, میں جن کا نام بول رہا ہوں وہ کون ہے؟ ابو الکلام آزاد, جی ہاں رحمہ اللہ. کم لوگ ایسے دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا فرماتا ہے. مولانا آزاد رحمہ اللہ نے یہ قرآن مجید کی آیت جب پارلیمنٹ کے اندر سب کے اسلوک وغیرہ لکھے ہوئے ہیں, ہمارے قرآن کی یہ آیت کہا, اس کو آپ پارلیمنٹ میں لکھو. سبحان اللہ, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. بے شک اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا
یہاں تک کہ خود قوم اپنی حالت کو بدلے. ہم مر رہے ہیں, مرنے چھوڑے گا اللہ تعالیٰ, کٹ رہے ہیں, کٹنے چھوڑے گا اللہ تعالیٰ, ذلیل ہو رہے ہیں, ذلیل ہونے چھوڑے گا, اس لیے کہ اللہ کا قانون ہے. جب تک ہم خود اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے اللہ ہمیں نہیں بدلے گا, اور اللہ کا کلام کبھی غلط نہیں ہو سکتا. آیت نمبر 11, پورے 40 پر تین آیتوں میں یہ ایک ہی آیت تمہارے حوالے کر رہا ہوں. پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کی جو سورت ہے, سبحان اللہ, بہت ساری چیزیں ہیں, میں بھی تھوڑا کم کرتا ہوں آج درس ان شاء اللہ تعالیٰ. اس میں سے ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیجئے, آیت نمبر 20 پر 7, اس کی سخت ضرورت مجھے ہے اور آپ کو ہے, ہمارے ماں باپ کو ہے, اور جو مر چکے ہیں ان کے لیے ہے. آیت میں پڑھتا ہوں ترجمہ تھوڑا سا کر کے, پھر انشاءاللہ واپس ہم آئیں گے. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ثابت قدم رکھتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ثابت قدم رکھتا ہے مومنوں کو. یثبت اللہ الذین آمنوا, اللہ ثابت قدم رکھتا ہے مومنوں کو اس دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. یہ ثابت قدم اللہ کہاں رکھتا ہے؟ سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تفسیر نبی نے بیان کی. حدیث میں یہ آیت اللہ کے رسول نے پڑھا, پھر اللہ کے رسول نے صحیح مسلم کی حدیث میں اس کی تفسیر بیان فرمائی. کون سا موقع ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمان کو ثابت قدم رکھتا ہے؟ پہلا دن ہمارا, کون سا دن بولو نا, پہلا دن کہاں کا؟ خبر کا, ہمارا خبر کا پہلا دن. اور فرسٹ دن جب فرشتے سامنے آئیں گے, آنکھ جب ہم کھولتے ہیں قبر کے اندر جانے کے بعد, ایک نئی دنیا. تین موقع زندگی میں ایسے آتے ہیں جہاں انسان بہت پریشان ہوتا ہے, اس لیے دو بڑے نبیوں نے کہا اللہ تعالیٰ اس تین موقع پر ہمارے اوپر سلامتی رکھنا. سلام علیہ یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا, یہ دعا نکلی ہے حضرت عیسیٰ کی زبان سے. اللہ سلامتی رکھ میرے اوپر, کب؟ جس دن میں پیدا ہوا, ماں کے پیٹ سے باہر آیا, ایک نئی دنیا, ایک نئی دنیا, اللہ میرے اوپر سلامتی رکھ. دوسرا, جس دن میں مروں گا اور قبر میں آنکھ کھولوں گا, وہ نئی زندگی. جیسے یہ ایک نئی زندگی ہے, 9 مہینے پیٹ میں رہنے کے بعد باہر بچہ نکلتا ہے, ایک نئی دنیا میں آتا ہے, ہمیں یاد بھی نہیں ہے ہم کیسے آئے تھے. پھر یہاں سے جانے کے بعد خبر میں آنکھ کھولیں گے, ایک نئی دنیا ہے, پریشانیاں ہیں, جی سب کچھ چھوڑ کے آئے ہیں. اس وقت اللہ تعالیٰ ایک مسلمان کو ثابت قدم رکھے گا انشاءاللہ. کیا کریں تو اللہ ثابت قدم رکھتا ہے. میں نے کہا یہ آیت میرے لیے ضروری ہے, یہ آیت آپ کے لیے ضروری ہے, ہمارے ماں باپ کے لیے ضروری ہے, اور ہمارے ہر دوست کے لیے جو مرتا ہے اس کے لیے ضروری ہے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ کچھ خلاصہ ہے جو میں نے آج مختصر آپ کے سامنے رکھا ہے. اگر آپ کی پرمیشن ہو, کس کی, تو بارش پر عمل کرتے ہوئے درس کو ختم بھی کیا جا سکتا ہے. کیا بولتے ہیں, سنت پہ عمل کریں گے انشاءاللہ؟ کچھ تو خوب بولو جی, زیادہ کروں درس, ویسا بھی بیٹھنا ایسا بھی بیٹھنا, نہیں زیادہ نہیں کریں گے, دو تین باتیں انشاءاللہ لیں گے اس میں سے. آپ, میں جانتا ہوں جب میں خلاصہ بولتا ہوں آپ کے ذہن میں ہوتا ہے, ہر چیز بولی جائے تو اچھا ہے, ہر چیز ضروری ہے اتنی, اور حقیقت میں ضروری ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. انشاءاللہ تاقراتوں میں اگر اللہ نے موقع دیا, وہ جو پارا ملے گا انشاءاللہ تاقراتوں میں, اس کو ہم پورا کور کرنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے. یہ جو موقع ہیں, آپ ذرا اپنی پیاس کو باقی رکھیے انشاءاللہ تعالی, یہی پیاس, یہی تڑپ انشاءاللہ آپ کو قرآن سے قریب کرے گی انشاءاللہ تعالی. پہلا جو لفظ ہے میں آپ کے سامنے پڑھ کر اللہ سے دعا کرتا ہوں, اللہ مجھے ان جیسا بنائے میں جن کے بارے میں پڑھ رہا ہوں. وما ابری نفسی, دو تین باتیں آپ اس پہ سن لیجئے. میں اپنے نفس کی پاکیزگی بیان نہیں کرتا ہوں. ان النفس لامارۃ بالسوء, بے شک نفس تو انسان کو گناہ پر ابارتا ہے. الا ما رحم ربی, سوائے اس انسان کے جس پر میرا رب رحم فرمائے. بے شک میرا رب بڑا غفور ہے, بڑا رحیم ہے, بڑا مہربان ہے, نہایت رحم کرنے والا ہے. یہ جو جملہ ہے جو میں نے پڑھا, قرآن کی جو آیت کریمہ پہلی آیت ہے, پارا نمبر 13 کی پہلی آیت, یہ نکلا ہے حضرت یوسف کی زبان سے. کن کی, کن کی؟ ایک لفظ چھوڑا میں, علیہ الصلوۃ والسلام. کیا لفظ؟ یوسف علیہ. مجھے تو اللہ کی قسم کہا کر کہہ رہا ہوں, پورے 13 درسوں میں میں نے اللہ کی قسم نہیں کھائی, جب بھی ان کا نام آتا ہے میرا رو رو خوش ہو جاتا ہے. سبحان اللہ, پتہ نہیں کیوں ایک عجیب محبت ہے اس نبی سے. سبحان اللہ, جب بھی حضرت یوسف کا نام آتا ہے اندر سے علیہ الصلوۃ والسلام یہ خوشی ہوتی ہے. میں ایک سوال آپ سے کرتا ہوں, کون ہے حضرت یوسف؟ جی جواب میں ہی دیتا ہوں, وقت آپ کا نہیں لوں گا انشاءاللہ. میں لفظوں میں گناتا ہوں, صرف ایک کتاب کو میں
لائنوں میں لے کر آیا ہوں. سب سے پہلے نسب کی جب بات آئے گی ساری دنیا میں, اللہ کے رسول نے فرمایا سب سے بہترین نسب اگر کسی کا ہے وہ یوسف کا ہے. نسب سمجھتے ہیں؟ نسب سمجھتے ہیں؟ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین نسب کس کا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم. کم سے کم یہ تو رکھ لو نا, محبت اگر ہے تو. شریف کا بیٹا, شریف کا بیٹا, یہ بھی شریف, والد بھی شریف, ان کے والد بھی شریف, ان کے والد بھی شریف. کیسا ہم چیخ مار کے بولتے ہیں ہمارے والدین. کیا ہوگا ساری دنیا میں اگر سب سے بہترین خاندان نسب کسی کا ہے؟ یہ نبی ہیں, ان کے ابا نبی, ان کے دادا نبی, ان کے پردادا نبی. اس سے بہتر کہاں سے لے کر آؤ گے آپ؟ نسب کی جب بات آتی ہے تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام یہ نبی نے کہا. خوبصورتی کی بات آتی ہے, سبحان اللہ, کس کی خوبصورتی کی بات آتی ہے تو اللہ کے رسول گواہی دے رہے ہیں لقد اعطی شطر الحسن, آدھی دنیا کی خوبصورتی اللہ انہیں عطا فرمایا. سبحان اللہ, کتنی. اسی لیے میں نے کہا اللہ ہمیں اور آپ کو ایسا بنائے. جی لقد اعطی شطر الحسن. تیسری چیز عفت اور پاک دامنی. کون سا لفظ؟ سامنے عورت گناہ پر بلا رہی ہو اور وقت کے بہت بڑے انسان کی بیوی ہو, بہت خوبصورت ترین ہو, دروازے بھی بند ہو, کوئی دیکھنے والا نہیں ہو, سبحان اللہ, اس وقت اپنے عفت کی حفاظت کرنا, اپنی عزت کی حفاظت کرنا اور زبان سے یہ لفظ کرنا, یہ کہنا معاذ اللہ. کیا کہنا؟ کیا لفظ ہے؟ کوئی تو نہیں دیکھ رہا ہے مگر رب تو دیکھ رہا ہے. جی نوجوانوں, ہیرو بنانا ہے تو ان کو بناؤ, یہ ہیں ورجنل ہیرو ہمارے. سبحان اللہ, سارے دروازے بند ہیں اور عورت بار بار کہہ رہی ہے کہ ہی تلک. کیا لفظ؟ قرآن کہتا ہے ہی تلک. سبحان اللہ, جی ہاں, گناہ کرنے پر آمدہ کر رہی ہے اور ایک نبی, دنیا کا خوبصورت ترین نوجوان یہ لفظ کہتا ہے معاذ اللہ, اللہ کی پناہ, یہ گناہ. سبحان اللہ, یہ گناہ ہے. اللہ مجھے بنائے, اللہ ہماری اولاد کو بنائے, اللہ آپ بھائیوں کو بنائے. سبحان اللہ, کتنی باتیں بولی میں نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں. چوتھی بات, میں کہتا ہوں کتاب کو لائن میں لے کر آ رہا ہوں. تعبیر خواب کی بات جب آئے گی, خوابوں کی تعبیر, تو حضرت یوسف کا نام سب سے پہلے آئے گا انشاءاللہ تعالی. پانچویں, اس کی آج ضرورت ہے, حسن تدبیر کی جب بات آئے گی. کون سی؟ آپ سمجھے یہ لفظ میرا, سچ بولو اللہ کے گھر میں بیٹھ کے, حسن تدبیر کی جب بات آئے گی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پہلے نمبر پہ آئے گی. اب میں انگریزی میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں, آپ بولیں گے آپ ہی سمجھ. پلاننگ. کیا جی؟ کیا لفظ؟ 14 سال ملک کو کیسا چلانا ہے. 7 سال ایک دانہ نہیں اگے گا, بارش کا ایک قطرہ نہیں اگے گا, مگر لوگوں کو لے کے چلنا کیسا ہے, کسی کو بھوکا نہیں رکھنا ہے. تدبیر, حسن تدبیر. اور یہاں تک کہا وقت کے بادشاہ کو اجالنی علی خزائن الارض, مجھے بناؤ میں کر کے دکھاتا ہوں. اللہ اکبر. میں ایک بار دیکھ رہا تھا دکتور ہمارے رحمہ اللہ, اللہ رحم فرمائے, آر کے نور محمد صاحب جی, دعا کرو ان کے لیے, ذرا زور سے کرو جی. بڑے اچھے عالم گزرے ہیں ہمارے بیچ میں, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھرے, اللہ ان کی قبر کو وسیع کرے, اللہ اعلی علیین میں انہیں جگہ عطا فرمائے. دکتور اور ابھی جو شیخ وسیع اللہ عباس حفظہ اللہ مکے میں مفتی ہیں, یہ دونوں بیٹھ کے کہہ رہے تھے, ان سے میں نے سنا, کہتے تھے کہ یہ کافر کے ساتھ مل کر اگر کام کیسا کرنا ہے وہ حضرت یوسف سے سیکھنا ہے, اس لیے کہ بادشاہ مسلمان نہیں تھا. اس کے ساتھ مل کر حضرت یوسف نے کیسے کام کیا, سبحان اللہ. اس کے اندر اگر کسی کو سیکھنا ہے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. اللہ میں دعا کرتا ہوں اس پیاری رات میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو پلاننگ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, یہ نہیں ہے ہمارے پاس. اللہ مسلمانوں کو تدبیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تمہارے سامنے بات آ رہی ہے پلاننگ کو, اس لیے کہہ دوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں, خاص طور سے کنسٹرکشن کی فیلڈ میں رہنے والے نوجوانوں, انجینئروں, غور سے سنو. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گڑا کھودا, اس کا نام تھا خندق کا گڑا. کون سا؟ 5000 ہاتھ تھا وہ. کتنا؟ کتنا؟ 5000 ہاتھ. زرا اس کو بولتے ہاتھ, یہ انگلی سے لے کر کوہنی تک 5000. اس کو اگر آپ کلومیٹر پر کریں گے 2.5 کلومیٹر. کتنا؟ 2.5 کلومیٹر. 3.5 میٹر ڈیپ اور 5 میٹر لمبا, کوئی گھوڑا اسے زور سے آ کر بھی جانا سکے. آپ کو تعجب ہوگا, نبی نے ایسی پلاننگ کی, 6 دنوں میں یہ گڑا کھدا ہے. کتنے ہوئے؟ 6 دن میں. آج سب سے بڑی کمپنی عرب کی کہتی ہے ہمیں 2 مہینے بھی دیے جائیں ہم نہیں کھود سکتے. اللہ کے رسول کی پلاننگ تھی وہ,
یہ نبی پلاننگ والا ہے، یہ قوم پلاننگ والی نہیں ہے. اللہ ہمیں بھی اس ملک میں پلاننگ کر کر اللہ ہمیں رہنے کی توفیق عطا فرمائے. کتنی باتیں کہی میں نے جی، چار پانچ. یہ حضرت یوسف کے بارے میں چھٹی بات، قدرت مل کر معاف کرنا، سبحان اللہ. وہ یہ بادشاہ کے برابر ہیں، اور جو بھائی ایک زمانے میں گڑے میں پھینکے تھے، مرنے کے لیے چھوڑ کے گئے تھے، وہ اس طریقے سے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، جو چاہے سزا دے سکتے ہیں. مگر وہ لفظ بولے، لا تسریب علیکم الیوم، قدرت مل کر معاف کرنا بڑی بات ہے. ہمیں طاقت اس نے ہے اس سے بدلہ لینے کی، ہمیں معاف کر رہے ہیں. مرتا کیا نہ کرتا جی، ویسے بھی معاف کرنا، ایسے بھی معاف کرنا، سبحان اللہ، وہ بڑی بات نہیں ہے. قدرت ہے پھر بھی معاف کرنا، یہ حضرت یوسف سے ہمیں سیکھنا ہے. ایک بات حدیث پڑھتا ہوں، ساتویں نمبر پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. نبی کہتے ہیں مجھے تعجب ہے یوسف پر. نبی کہہ رہے ہیں، ایک پیغمبر دوسرے پیغمبر کے بارے میں کہہ رہا ہے، اللہ اکبر. اللہ کے رسول کہتے ہیں لقد عجبت من یوسف وصبره وكرمه، مجھے تعجب ہوتا ہے یوسف پر، ان کے صبر پر، ان کی شرافت پر. واللہ یغفر له، اللہ معاف فرمائے یوسف کو. جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو آ کر ایک آدمی نے کہا خوابوں کی تعبیر بتائیے، تو اگر میں ان کی جگہ پر ہوتا، نبی کہتے ہیں میں اس وقت تک نہیں بتاتا جب تک کہ مجھے باہر نہ نکال دیا جائے، مگر حضرت یوسف نے بتایا. اللہ کے رسول ان کے صبر پر تعجب کرتے ہیں. میں نے سات باتوں میں کوشش کی ہے حضرت یوسف کی پوری زندگی کو آپ کے سامنے رکھنے کی. ایک بار اور دعا کرتا ہوں، آپ آمین بولو میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی. اللہ مجھے اور آپ کو، ہماری اولاد کو، ہماری نسلوں کو اس نبی کی طرح بنائے. آمین. سجدے کے بارے میں نے بولا نہیں، یوسف کے لیے بھائیوں نے سجدہ کیا، کیا یہ بولنا ضروری ہے؟ آپ جانتے ہیں، آپ جانتے ہیں تو میں گزر جاؤں جی. حضرت یوسف کے لیے سجدہ کیا بھائیوں نے، ایک اصول آپ ذہن میں لے کر جائیں انشاءاللہ. شرع من قبلنا شرع لنا ما لم يخالف شریعتنا، عربی کا ایک اصول ہے. یہ ذرا علمی بات ہے، کہیں آپ ام میں اڑانا دیجئے. پرانے لوگوں کی شریعت، پرانے پیغمبروں کی شریعت ہمارے لیے بھی شریعت ہے، جب تک کہ وہ شریعت ہماری شریعت کے خلاف میں نہ آئے. کسے سمجھ میں نہیں آیا؟ کسے سمجھ میں نہیں آیا؟ ہاتھ اٹھو. جزاک اللہ خیر، میں تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں. جی ہاں، میجورٹی کو سمجھ میں آیا ہے. چار پانچ میرے بھائی ہیں، ان کو سمجھ میں نہیں آیا، سمجھ لو میرے بھائی، جمعہ کا خطبہ نہیں ہے، ایک ہی بات اچھے سے پڑھ کے یہاں سے اٹھیں گے انشاءاللہ. پرانے نبی حضرت یوسف نبی، ان کی ایک شریعت ہے، ان کی شریعت میں بڑے لوگوں کو سجدے تعظیم کرنا جائز ہے. مثال کے طور پر وہ ہمارے لیے بھی ہو سکتا ہے، جب تک کہ ہمارے قرآن و حدیث کے خلاف میں نہ آئے. وہ ابھی سمجھ میں آیا ہے؟ زبردستی سے مت سمجھو، آیا نہیں آیا. چلیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، معاذ رضی اللہ عنہ آتے ہیں، آ کر نبی کے سامنے سجدہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. نبی نے منع فرمایا. کیا کر رہے ہو معاذ؟ اجمیوں کی طرح. کہا میں ایران گیا، فارس گیا، وہاں دیکھا، وہاں بادشاہوں کو لوگ سجدہ کرتے ہیں، آپ سے بڑا ہمارے لیے کون ہے، اس لیے ہم آپ کو سجدہ کرنا چاہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ میری شریعت میں جائز نہیں. یہ میری شریعت میں، بولو نا، میری شریعت میں جائز نہیں ہے. سائغن لشرع، ان کی شریعتوں میں وہ چیز جائز تھی. اگر میری شریعت میں، اگر ایک بھی عورت اوپر میری بات سن رہی ہے، میری شریعت میں انسان انسان کے لیے سجدہ کرتا، شوہر اتنا بڑا ہے بیوی اس کے لیے سجدہ کرتی، مگر وہ بھی جائز. سمجھ میں آیا نا؟ ابھی بیوی کا نام آتے ہی سمجھ میں آ گیا ہوگا جی، آ گیا نا، سبحان اللہ. یہ پہلی بات ہے. دوسری انشاءاللہ اس کے بعد ایک بات بول کر بات ختم کر لیتے ہیں انشاءاللہ تعالی. سجدے کا سمجھ میں آ گئے الحمدللہ. آخری بات آج کی نماز تراویح کی وہ بولوں گا انشاءاللہ، وقت رہا تو پھر دوسرے پر بات اس پر ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. اللہ تعالی ثابت قدم رکھے گا ہمیں قبر کے اندر. یہ اس کے بارے میں ایک دو باتیں بول کر آج کا درس ختم کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اس پہ بولیں یا کسی اور پر بولیں؟ جی اس پر بول کر بات ختم کرتے. ہر سال میں نے بہت بولا ہے اس پر، بہت بولا ہے میں نے ہر سال، اور لوگ بڑے متاثر بھی ہوئے ہیں. اور ایسی چیزیں جہاں بھی میں جاتا ہوں، یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بتاتا ہوں، اس لیے کہ مجھے ایک مذکرہ ہمارے حافظ صاحب لا کر دیے تھے، جب یہ مدینے میں پڑھ رہے تھے تو مجھے ایک مذکرہ لا کر دیے تھے. مذکرہ کہتے ہیں نوٹس، تیسرے سال کا مدینہ منورہ کا ایک نوٹس لا کر دیے. عقیدہ یوم آخرت پر تھا، وہ آخرت کے اوپر. ایک حدیث پر سبحان اللہ ایک سال ان کو پڑھایا جاتا ہے، ایک سال. الحمدللہ وہ پورے 14 جمعہ کے خطبے اس آیت پر میں اس ممبر سے دے چکا ہوں.
14 ہیں جمعہ کے خطبے. ممبئی میں جب ریکارڈنگ کے لیے میں جاتا تھا, کہاں جاتا تھا تمہیں اندازہ لگا دیا, ممبئی میں میں ریکارڈنگ کے لیے جب جاتا تھا 40 پر ایک ایپیسوڈ, اس ایک آیت پر الحمدللہ اللہ نے مجھے دینے کی توفیق عطا فرمائی ہے. بہت بڑی آیت کریمہ ہے, بہت بڑی آیت ہے, اور ہر ایک کو اس سے گزرنا ہے. میں بھی ایک دن انشاءاللہ گزروں گا, آپ بھی انشاءاللہ ایک دن گزریں گے. پہلی بار اسی مسجد میں میں پڑھ کر ابن کثیر یہ حدیث تمہارے سامنے بیان کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کو, مسلمانوں کو اللہ ثابت قدم رکھے گا قول ثابت کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ. یہ کہاں ہے, حدیث صحیح مسلم کی ہے, وہ کون سی جگہ ہے؟ پہلے ہم دعا کر لیتے ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو ثابت قدم رکھے. زور سے اللہ مجھے اور آپ کو ثابت قدم رکھے. ایسا لگتا ہے قبولیت کا ٹائم چل رہا ہے ہمارا, ہم مانگ رہے ہیں اللہ قبول کر رہا ہے, اللہ اسے قبول فرما لے الحمدللہ. اور ایک اور دعا ہے, اللہ تعالیٰ یہ دو ظالموں کو اٹھا لے. جی ہاں, یہ بھی دعا کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا مانگی ظالم کے بارے میں, اللہ یا تو اسے مستریح بنا یا تو اسے مستراح بنا. نبی کی دعا ہے, کیا کہا؟ اللہ یا تو اسے مستریح بنا یا تو اسے مستراح بنا, یا تو اسے خود سدھار دے یا تو دنیا کو اس سے راحت دے دے. سبحان اللہ, آپ کو معلوم ہے نبی فرماتے ہیں ایک ظالم جب مرتا ہے درخت سکون حاصل کرتا, درخت کو سکون ملتا ہے, پتھروں کو سکون ملتا ہے, ساری مخلوق سکون پاتی ہے جب ایک ظالم دنیا سے اٹھتا ہے. اس مبارک رات میں دعا کرو اللہ یا تو انہیں ہدایت دے یا تو اللہ ان کو مستراح بنائے, اللہ ان کو مستراح بنائے. سن لو یہ آیت کریمہ. قال البخاری, امام بخاری کہتے ہیں. کون؟ امام بخاری. میرے ساتھ چلو. حدثنا ابو الولید, امام بخاری کے استاد کا نام ہے ابو الولید, ٹھیک ہے. اس کے بعد حدثنا شعبہ, ان کے استاد کا نام ہے, دادا استاد امام بخاری کے, شعبہ بیان کرتے ہیں. اخبرنی علقمہ, ان کے استاد کا نام ہے علقمہ, علقمہ حدیث بیان کرتے ہیں. قال سمعت سعد بن عبید, کہتے ہیں یہ حدیث میں نے سعد بن عبید سے, عبیدہ سے سنی, یہ تابعی ہیں. اور سعد بن عبیدہ براء ابن عازب سے یہ حدیث بیان کرتے ہیں, اور براء ابن عازب نبی سے بیان کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک حدیث تو کم سے کم پوری چین سن لو نا. سبحان اللہ, امام بخاری سے لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پوری چین میں نے تمہارے سامنے بیان کر دی. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, بے شک نبی فرماتے ہیں, المسلم اذا سئل فی القبر, مسلمان سے جب قبر میں سوال کیا جاتا ہے تو مسلمان کی زبان سے یہ نکلتا ہے, سبحان اللہ, شہید ان لا الہ الا اللہ. قبر میں یہ سوال ہوگا, قبر میں یہ سوال ہوگا تو مسلمان لا الہ الا اللہ قبر میں پڑے گا. فذلک قولہ, اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں یہی مراد ہے قرآن کی اس آیت کا کہ اللہ ثابت قدم رکھے گا, اس سے یہی مراد ہے اللہ کلمہ یاد دلائے گا قبر کے اندر. سبحان اللہ, اب کوئی سے بھی مولوی صاحب سے پوچھنے کی ضرورت نہیں, اس کی تفسیر ڈائریکٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. دوسری بات اس کے تعلق سے, اذا وضع فی قبرہ, غور سے یہ حدیث سن لو, دعا کر کے اٹھتے ہیں. جب کسی کو قبر میں رکھا جاتا ہے, بڑی لمبی حدیث چھوٹی کر کے, وَتَوَلَّ عَنْهُ أَصْحَابُهُ, دفنانے والے دفنا کے چلے جاتے ہیں. وَإِنَّهُ لَيَسْمَعُ قَرْقَ نِعَالِهِمْ, ان کے چپل کی آواز, وہ جو جا رہے ہیں واپس, ان کے چپلوں کی آواز وہ جو دفن ہو کر ہے وہ سنتا ہے. لَيَسْمَعُ قَرْقَ نِعَالِهِمْ قَالَ فَيَأْتِهِ مَلَكًا, ابھی قبرستان سے ہم باہر نکلے نہیں ہیں, ہمارے چپلوں کی آواز آ رہی ہے, دو فرشتے وہاں پہنچ جاتے ہیں. فَيُقْعِدَانِهِ, اٹھا کے بٹھاتے ہیں. کیسا؟ اٹھا کے بٹھاتے ہیں. فَيَقُولَانِ لَهُ, اس سے سوال کرتے ہیں, سبحان اللہ, مَا كُنْتَ تَقُولُ فِي هَذَا الرَّجُلِ, کیا سوال ہے؟ اس آدمی کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ مَا كُنْتَ تَقُولُ فِي هَذَا الرَّجُلِ قَالَ, سبحان اللہ, فَأَمَّا الْمُؤْمِنُ, جو مسلمان ہے مومن ہے, اللہ سے دعا کرو مجھے اور آپ کو اللہ یہ توفیق عطا فرمائے. دنیا کیسے بھی کٹ جائے گی بھائی, یہ کٹنا ہے اصل. جی ہاں, مومن یہ کہے گا, اشہد انہ عبد اللہ و رسولہ, اشہد انہ عبد اللہ و رسولہ, اس آدمی کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ مومن کہے گا, میں گواہی دیتا ہوں وہ اللہ کے بندے تھے اور اللہ کے رسول تھے. سبحان اللہ, تو فرشتے اس آدمی سے کہیں گے, فیقال انظر الى مقعدک من النار, دیکھ لے اگر غلط جواب دیتا یہ جہنم میں تیرا ٹھکانہ ہوتا, پہلے جہنم دکھائی جائے گی.
انظر الى مقعدك من النار, اگر تیرا جواب غلط ہوتا تو جہنم یہ تیرا ٹھکانہ ہوتا. قد ابدلك الله به مقعدا من الجنه, اللہ نے بدل کر تجھے جنت میں یہ مقام عطا فرمایا ہے. قال نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فیراهما جميعا, مرنے والا ایک ساتھ دونوں جگہ دیکھے گا. یہ میری جہنم کی جگہ ہوتی اگر غلط جواب آتا, اور یہ میری جنت کی جگہ ہے صحیح جواب دینے کی وجہ سے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں صحیح جواب کی توفیق عطا فرمائے, توفیق عطا فرمائے, سبحان اللہ. اس کے بعد امام قتادہ, صحیح مسلم اور بخاری کی حدیث ہے, امام قتادہ کہتے ہیں پھر اس کے بعد یفسع لہ فی قبرہ, جیسے ہی صحیح جواب آتا ہے قبر کشادہ کر دی جاتی ہے. ایک حدیث میں آتا ہے جہاں تک وہ دیکھ سکتا ہے وہاں تک قبر کشادہ. ایک حدیث میں آتا ہے سبعون ذراع, ستر ہاتھ, کتنے؟ ستر ہاتھ, اللہ بہتر جانتا وہ کون سے ستر ہاتھ ہیں. اس کے بعد وہ یملؤ علیہ خضر, اور ساری قبر کو سبحان اللہ میں آپ کے سامنے کہوں ہریالی سے بھر دی جاتی ہے گارڈن. وَيُمْلَوْ عَلَيْهِ خِزَرْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, اور یہ ساتھ چلے گا قیامت تک, اس کے ساتھ یہی معاملہ ہوگا. اللہ ہمارے والدین جو مر چکے ہیں جی, اللہ ان کے ساتھ یہ معاملہ فرمائے, اللہ ان کے ساتھ یہ معاملہ فرمائے جی. سب سے بہتر چیز جو مرے ہوئے والدین کے لیے ہم جو دے سکتے ہیں اس ماہ مبارک میں, ان کے لیے دعا دیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ, اگر وہ انسان ہونے کے ناطے کچھ لغزشیں ہو چکی ہیں اللہ معاف فرمائے, اللہ یہ چیز ان کے ساتھ اللہ فرمائے. دوسرا ایک آخری بات, کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اذا فرغ من دفن رجل, کسی کو دفن کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وقف علیہ, قبر پر کھڑے ہوتے, قبر پر کھڑے ہوتے, وقال, اور اللہ کے نبی اعلان کرتے, استغفروا لأخيكم, اپنے بھائی کے لیے دعا کرو جی مغفرت کی, دعا کرو اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی دعا کرو. واسألوا له التثبيت, اب وہ گھبرایا ہوا ہے, اللہ اکبر, وہ گھبرایا ہوا ہے, اسے ثابت قدمی کے لیے اللہ سے یہاں کھڑے ہو کر تم سوال کرو. سبحان اللہ, فإنه الآن يسأل, اب اس کا امتحان ہونے والا ہے, اس سے سوالات کیے جانے ہیں, تم دعا کرو اللہ جوابات اسے عطا فرمائے. سبحان اللہ, کیا دعا کرنا ہے قبر پر کھڑے ہو کر؟ حدیث تو سن لیا آپ لوگ, نبی بھی کرتے تھے. یہ قبر کو نبی نے دفنایا, دفنانے کے بعد رونا شروع کر لیا اللہ کے رسول, زور سے آنکھوں سے زر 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 زر, زارو خطار. قبر تھی حضرت معاذ کی, کس کی؟ معاذ کی قبر تھی رضی اللہ عنہ, اور اتنے بڑے صحابی وہ, 70,000 فرشتے ان کے جنازے میں شامل تھے, اللہ کا عرش ہلا تھا ان کے لیے. ابو سعید خدری خبر کھودے تھے, ابو سعید خدری نے کہا جب میں خبر کھود رہا تھا میں نے مٹی کے اندر خوشبو محسوس کی, ان کی مٹی مشک کی خوشبو دے رہی تھی, مگر ان کو دفن کرنے کے بعد نبی رو رہے تھے سبحان اللہ. اور صحابہ نے پوچھا تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, خبر دبا رہی ہے ان کو. اور یہ بھی نبی نے کہا اگر کوئی قبر کے عذاب سے بچ سکتا وہ معاذ بچتے, اگر معاذ نہیں بچے ہیں تو کوئی نہیں بچے گا, دبائے گی ضرور قبر. اس پر ہاتھ رکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے دعا کی, اتنی دعا کی نبی نے کہا میری دعا کے بعد قبر نے چھوڑا سار. سبحان اللہ جی, کیا دعا کرنا ہے ہمیں اس موقع پر, کیا دعا کرنا ہے؟ آپ بولیں گے درس ختم کریں گے اسی کے ساتھ انشاءاللہ, کیا دعا کرنا ہے, کیا دعا کرنا ہے قبر پہ کھڑے ہو کر؟ اتنی بڑی بڑی حدیثیں آپ سن رہے ہیں میرے سے, بخاری مسلم کی حدیثیں آپ سن رہے ہیں, کیا دعا کرنا ہے قبر پہ کھڑے ہو کر؟ ثابت قدم, یہی بولنا ہے, اللہ ثابت قدم رکھ, یہ بول کے چلنا ہے, کیا دعا کرنا ہے جی؟ ٹھیک, اگر کچھ یاد نہیں ہے میرے بھائیوں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, آپ کو اردو زبان آتی ہے آپ اردو میں کیجئے, کوئی مسئلہ نہیں, اللہ سنتا ہے, اللہ سنتا ہے, مگر تھوڑی دیر ٹہر کے دعا کیجئے. بڑے صحابی نے اپنے بچوں سے کہا میری قبر پر اتنی دیر تک کھڑے رہو جتنی دیر تک کہ اونٹ کو ذبح کر کے اس کے گوشت کو بانٹا جاتا ہے. بڑے صحابی نے کہا, آپ نے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, کھڑ کے میرے لیے دعائیں مانگو, وہ میرا نازک ٹائم ہے, وہ میرا نازک وقت ہے, میں بچوں کو بولتا ہوں ذرا کھڑو بھائی, دوسرے تو مولوی صاحب جا رہے ہیں, امام صاحب نکل رہے ہیں, مؤذن صاحب نکل رہے ہیں, تم کھڑے ہو جاؤ یار, تم اپنے باپ کے لیے دعا کرو. مگر مسئلہ یہ ہے یہ مبارک برساتی رات رمضان کی رات میں آپ سے میں سوال, کیا مانگنا ہے, کیا مانگنا, نبی کیسے مانگتے تھے قبر پہ کھڑے ہو کر؟ ہوم ورک دے کر ختم کروں انشاءاللہ, کل انشاءاللہ کل تک کا وقت دیں گے انشاءاللہ, کیا دعا مانگنا ہے جی؟ نہیں, بچہ تو بول رہا ہے گئے تمہارا تم بول کچھ ہو جی. سبحان اللہ, کیا دعا کرنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو قبر پر دعائیں مانگتے تھے
مسنون دعائیں ثابت ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. عمومی طور پہ جنازے کی نماز میں جو دعا ہم پڑھتے ہیں, اللہم اغفر له ورحم وعافه وعف عنه واكرم نزله ووسع مدخلا, یہ خبر کی لیے بھی ہو سکتی ہے, اللہ اس کے داخل ہونے کی جگہ کو کھول, ووسع مدخلا, یہ دعا یاد کر لیجئے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ساتھ میں سبحان اللہ کچھ الفاظ ہیں, اللہم ثبته بالقول الثابت. کیا بولے, بولو نا, میں پوچھا تو بولے نہیں, جب میں بول رہا ہوں تب بھی نہیں بول رہے, کیسی فارم ہے یہ؟ اللہم ثبته بالقول الثابت, اللہ ان کو ثابت قدم رکھ قول ثابت کے ساتھ, اللہم ثبته بالقول الثابت, اس کو انشاءاللہ مانگنے کی کوشش کیجئے. اللہم فسح له قبره, اللہم نذر له قبره, اللہ ان کی قبر کو کشادہ فرما, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. یہ سارے الفاظ حدیث سے ثابت ہیں, اسے یاد کیجئے, کام آئیں گے الفاظ. یہ اللہ سے دعا ہے, اللہ کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے, اللہ حسن خاتمہ عطا فرمائے, اللہ حسن خاتمہ عطا فرمائے. قبر کی پہلی رات اللہ ہمارے لیے آسان فرمائے, قبر کی پہلی رات اللہ ہمارے لیے آسان فرمائے, قبر کے سوالات اللہ ہمارے لیے آسان فرمائے. جو بزرگان میرے دوست اس مسجد کے مصلی جو مر چکے ہیں, اللہ سب کی اللہ مغفرت فرمائے, اللہ اعلیٰ علیین کے اندر اللہ انہیں مقام عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.